بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بات کروں گا، اگر آپ کے مرغے کریز کمپلیٹ کر چکے ہیں، پر اسے لیس ہو چکے ہیں، نئے پر ان کے آ چکے ہیں، تو دو ایسے کام جو فوراً آپ نے کبھی نہیں کرنے۔ اگر ان دونوں کاموں میں سے کوئی ایک کام بھی آپ کرتے ہیں، آپ کا مرغہ خراب ہو سکتا ہے، بیمار ہو سکتا ہے، اور بہت سے مسئلے مسائل اسے درپیش آ سکتے ہیں۔ تو دوستو، دو وہ کام کون سے ہیں، بتانے سے پہلے نیو آنے والے دوستوں سے گزارش ہے، آپ نے جو سب سے پہلے کام کرنا ہے، نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے، پریس کریں، بیل آئیکن پریس کرنا بھی نہ بھولیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک بھی لازمی کیجیے گا۔ تو چلیے ٹاپک کرتے ہیں سٹارٹ۔ دوستو، جو پہلا کام ہے نا، عموماً جو شوقین دوست ہیں نا، وہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں جی مرغہ کریز کمپلیٹ کرے، پرچہ نہ نکال دے، ٹھیک ہے، پر اسے صحیح لیس ہو جائے، اور فوراً ہی جناب پھر ہم اسے تپانا شروع کر دیں۔ لائنیں لگی ہوئی ہوتی ہیں جی دوستو یاروں کی، مجھے پتہ ہے کہ جی آؤ نا یار، مرغہ تپاتے ہیں، چیک کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو یہ ہماری سب سے پہلی غلطی ہوتی ہے۔ دیکھیں، کریز کا جو عمل ہے نا، وہ اصیل مرغے کے لیے ایک بہت ہی زیادہ مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے، جس میں اس کا بلڈ لگ رہا ہوتا ہے، اس کے جو جمع کنجی جو ہوتی ہے، اس کی سال بھر کی جو طاقت ہے وہ برن ہو رہی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے فوراً مرغے کو اٹھا کر لڑوا دینا، مرغے کی تپنی کرا دینا، یہ بہت بڑی غلطی ہوتی ہے ہماری، جو کہ ہمیں کبھی کرنی نہیں چاہیے۔ اور دوسری غلطی دوستو وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم جیسے جو شوقین ہوتے ہیں، جو بریڈنگ کرواتے ہیں، تو ان کی بھی یہی کوشش ہوتی ہے، جو ہی مرغہ کریز سے لیس ہو جائے، فوراً ہی جناب علی مرغیاں ویٹ کر رہی ہوتی ہیں، اور ہم جناب مرغیوں کے ساتھ لگانا شروع کر دیتے ہیں، بریڈنگ لینا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بھی ہماری بہت بڑی غلطی ہوتی ہے۔ یہ دونوں غلطیوں کا جو ہے نا دوستو، ایک سلیوشن ہے آپ کو بتاؤں گا جی دوستو۔ ان دو مسئلوں کا جو سلیوشن ہے نا، وہ ایک ہی طرح کا ہوگا، ٹھیک ہے دوستو۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ کریز کے دوران ان کا بلڈ ویسٹ ہوا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان کی جتنی بھی طاقت ہوتی ہے وہ ویسٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کو بحال کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، جو گھریلو دیسی چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کو بتاتا ہوں کیا دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا مرغہ کریز کمپلیٹ کر چکا ہے، ٹھیک ہے، بہترین کر چکا ہے، تو اگر آپ نے اسے تپنی دینی ہے یا اسے چیک کرنا ہے، تو اس سے پہلے سب سے پہلی جو چیز ہے نا، آپ نے یہ کرنی ہے، دیسی اوبائل ایگ۔ جی ہاں دوستو، دیسی اوبائل ایگ جو ہے نا، وہ ڈیلی صبح آپ نے مرغے کو دینا ہے، ٹھیک ہے۔ پیلک سمیت بھی آپ دے سکتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پیس کر لیں، اگر آپ کا مرغہ کھا لیتا ہے تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے، نہیں کھاتا تو پھر آپ اسے پیس کر کے نا اس کے منہ میں ڈال سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اس کے بعد جو ہے نا، جو عموماً جو گھر میں پکتے ہیں نا کالے چنے، جی ہاں دوستو، وہ آپ رات کو بھگو دیں، رات کو بھگو کے آپ صبح جناب اس کو چنے دیں، چنے آپ دیں گے وہ بہت ہی زیادہ بیسٹ ہیں۔ اگر وہ چنے کھاتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ جو بوجھے چنے ہوتے ہیں نا، وہ بھی آپ دے سکتے ہیں، اگر وہ مرغہ آپ کا کھاتا ہے وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ چیزیں آپ نے مسلسل ایک ہفتہ لازمی استعمال کرنی ہے، جی ہاں دوستو۔ اور اس کے علاوہ اگر میڈیکیٹڈ دیکھا جائے نا، یہ جو آپ کو انجیکشن نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ جو دوسرا انجیکشن آپ کو نظر آ رہا ہے ایم ای وائی کام، یہ بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ یہ جو لگانے کا طریقہ ہوتا ہے دوستو، یہ بھی آپ اگر آپ کے پاس اڈلٹ مرغہ ہے، بڑا مرغہ ہے جو کہ 3 kg کے قریب ہے، اسے آپ کم سے کم 5 سے 6 پوائنٹ لگا سکتے ہیں 1 ml کے، 1 ml کے 6 پوائنٹ، یعنی کہ 1 cc کے جو سرنج ہے اس کے 6 پوائنٹ آپ لگا سکتے ہیں۔ یہ ڈیلی آپ 4 سے 5 دن آرام سے لگائیں اسے، ٹھیک ہے، اس سے بھی اس کے اندر جو ملٹی وٹامنز ہیں وہ پورے ہو جائیں گے، اور ساتھ طاقت جو ہے نا اس میں آنا شروع ہو جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ جو ایم ای وائی کام ہے، ان دونوں انجیکشنوں میں سے کوئی آپ ایک انجیکشن استعمال کر لیجئے گا۔ ایم ای وائی کام بھی آپ اسی طریقے سے لگائیں، ٹھیک ہے، اسی ڈوز میں آپ لگائیں، تو انشاءاللہ آپ کا جو مرغہ ہے نا، ٹھیک ہے، وہ مزید طاقتور ہو جائے گا، بحال ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بریڈنگ میں لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بریڈنگ میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ بچے جو ہیں نا وہ کمزور آنا شروع ہو جاتے ہیں، مرغہ کمزور ہو جاتا ہے، کراسنگ صحیح سے نہیں ہوتا، انڈے فرٹائل نہیں ہوتے، اس طرح کے بڑے مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں۔ اس لیے بریڈنگ ہو یا لڑائی ہو، ٹھیک ہے، ان دونوں صورتوں میں نا مرغے کی طاقت کا بحال ہونا بہت ضروری ہے، طاقتور ہونا، اس کی جو اوریجنل جینون طاقت ہے نا اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہوں گی، آپ کا مرغہ نہ لڑ اچھا پائے گا اور نہ ہی بریڈ اچھی دے پائے گا۔ جی ہاں دوستو، اگر یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی، ویڈیو لائک کر کے لازمی جائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔